مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کل روزی روزگار کی لوگوں کو بہت پریشانی ہے, رزق میں برکت نہیں ہے, تنگ دستی ہے اور لوگ اس معاملے میں بہت پریشان ہیں. اگر تھوڑی سی عبادت اور دعا کا سہارا لے لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کم رزق میں بھی برکت عطا کر دیتا ہے اور انسان کی زندگی آسان ہو جاتی ہے. اس حوالے سے یہ ہے کہ اگر کسی کو روزی رزق کی تنگی ہو, پریشانی ہو, تو کچھ عمل ہیں, اگر وہ کرنا چاہے تو کر لے. ایک عمل اس بات پر ضرور توجہ دے کہ جب گھر میں داخل ہو تو السلام علیکم کہے, اور اگر اس کے ساتھ ایک دفعہ یا تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھر کے مکینوں کو خیر و برکت عطا فرماتا ہے. ایک تو یہ عام معمولات کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی اس کا وظیفہ کرنا چاہے تو اگر کسی نے قرآن شریف پڑھا ہوا ہے, جن لوگوں نے قرآن شریف پڑھا ہوا ہے ان کے لیے یہ عمل بہت آسان اور بہت فائدہ مند ہے. یہ مختلف چیزوں کے لیے بڑی فائدہ مند ہے. ایک تو یہ ہے کہ کشادگی یہ رزق کے لیے بہت اہم عمل ہے. دوسرا کشادگی یہ نصیب کے لیے بہت اہم عمل ہے. جن بچوں کی شادیاں نہ ہوتی ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھا عمل ہے, جن کو روزی روزگار نہ ملتا ہو ان کے لیے بھی بہت اچھا عمل ہے, اور جن کے روزی روزگار میں تنگ دستی ہو ان کے لیے بھی بہت اچھا عمل ہے, اور جو لوگ کاروبار کی کمی سے پریشان ہو, ان کا کام نہ چلتا ہو, دکان نہ چلتا ہو, کاروبار نہ چل رہا ہو, ان کے لیے بھی بہت زبردست اور بہترین عمل ہے. وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ روزانہ سورہ فتح پڑھی جائے, یا تو فجر کی نماز کے بعد, یا ظہر کی نماز کے بعد, یا عشاء کی نماز کے بعد, جس کے پاس جیسا ٹائم ہو وہ ویسا رکھے, سورہ فتح پڑھے. اور سورہ فتح میں جہاں بھی لفظ فتح آئے اس پر یا فتح ہو 500 مرتبہ پڑھے, اور جب 500 مرتبہ یا فتح ہو پڑھ لے تو جہاں سے سورت روکی تھی وہیں سے دوبارہ شروع کر دے پڑھنا. اس طریقے سے ایک مرتبہ سورت شریف کو مکمل کرے, آگے پیچھے اس کے درود شریف درود ابراہیمی پڑھے 3 بار 5 بار 7 بار 11 بار, جیسے اس کو سہولت ہو ویسا کرے وہ, اور اس عمل کو اپنا معمول بنا لے اور کچھ عرصے جاری رکھے. کم از کم 4 مہینے ضرور اس پر عمل کرے تو انشاءاللہ تعالی جو تکالیف بیان کی ہیں ان سے نجات مل جاتی ہے آسانی کے ساتھ. خیر.